بنو میں پی ٹی ایم رہنماؤں کی فائرنگ سے انسپکٹر ظہیر شہید اور دو اہلکار زخمی ہو گئے۔ آر پی او عبداللہ خان اور ڈی پی او یاسر شاہ نے پریس کانفرنس میں بتایا کہ فائرنگ کرنے والے پی ٹی ایم کے تین رہنماؤں کو گرفتار کر لیا ہے۔ پولیس حکام کے مطابق چھاپے کے دوران ملزمان نے پولیس پارٹی پر فائرنگ کی۔ گرفتار افراد پانچ کیسز میں پولیس کو مطلوب تھے۔ بنو میں دفعہ 144 کے تحت جلسے جلوس پر پابندی ہے۔ پی ٹی ایم رہنماؤں نے جلسے کیے، اداروں کے خلاف شرنگیز تقاریر کی۔ پولیس نے مراسلہ سی ٹی ڈی کو بھیج دیا ہے۔